Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, Samin al-Nadreen. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa salli al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat. Samin al-Nadreen, aaj hum is nashist mein طب یونانی کے ایک نسخے کے بارے میں بات کریں گے یہ مردانہ طاقت کے لیے ہے مردانہ طاقت کے میں نے پہلے بھی نسخے آپ کو بتائے ہوئے ہیں میں نے کافی اس کے بارے میں ویڈیو بنائی ہیں لیکن سامعین و ناظرین ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہر چیز کی اور ہر نسخے میں ہر جز کی علیحدہ اپنی ایک تاثیر ہوتی ہے اس لیے آپ یہ نہ سمجھیں کہ جو پہلے نسخے تھے کیا وہ غلط تھے اس لیے میں دوسری ویڈیو بنا رہا ہوں نہیں ان کی افادیت اپنی جگہ پر ہے اور ہر انسان کا اپنا مزاج ہوتا ہے کسی پر چائے اثر کرتی ہے کسی کے اوپر پانی اثر کرتا ہے کسی کے اوپر دودھ اثر کرتا ہے تو اس لیے میں آپ کو مختلف بتاتے رہتا ہوں ہو سکتا ہے کہ کسی کو پتہ نہیں کون سی چیز راس آ جائے میں تو صدقے جاریہ سمجھ کر آپ کو بتا رہا ہوتا ہوں کہ آپ کو در در کی ٹھوکریں نہ کھانی پڑیں آپ اپنے آپ کا پیسہ بچ جائے آپ کا وقت بچ جائے آپ کو اپنی صحت واپس مل جائے ہم تو اس نیت سے یہ آپ سے شیئر کرتے رہتے ہیں تو سامعین و ناظرین اس نسخے کو آپ نوٹ فرما لیں بہت عام سی چیزیں ہیں صرف تین قسم کی چیزیں آپ نے لے لی ہیں ایک کلو آپ نے دال ماش لے لیے ایک پاؤ بھنڈی کا بیج اور ایک پاؤ آپ نے خشخاش لینا ہے ان بھنڈی کے بیج اور دال ماش کو آپ مکس کر لیں گرائنڈ کر کے مکس کر لیں اور بیچ میں پھر آپ خشخاش ملا لیں اس کی آپ سامعین و ناظرین 40 پوڑیاں بنا لیں اور صبح نہار منہ آدھا کلو گائے کے دودھ کے ساتھ 40 دن تک استعمال کریں یہ انتہا درجے کا قوت وا کا نسخہ ہے اور وہ لوگ جو اپنے ازدواجی زندگی میں شرمندگی سے وقت گزار رہے ہیں اس کے لیے ایک انتہائی اعلیٰ تحفہ ہے ان کے لیے بس آپ نے اتنا خیال رکھنا ہے کہ دوائی کے دوران آپ نے کھٹائیوں سے پرہیز کرنا ہے اور ہم بستری آپ نے نہیں کرنی تاکہ وہ جو ٹھہراؤ ہوتا ہے وہ آپ کے جنسی جو آپ کا نظام ہے اس میں آ جائے جب تک وہ ٹھہراؤ نہیں آئے گا تب تک یہ دوا پوری طرح اپنا اثر نہیں کرے گی اس لیے اس دوا کی مدد کرنے کے لیے آپ نے صرف یہ دو چیزیں کرنی ہیں کہ آپ نے ایک تو کھٹائیاں نہیں کھانی اور دوسری ہم بستری سے پرہیز کرنا ہے آپ نے پھر آپ انشاءاللہ اس کا چمتکار دیکھیں گے تو سامعین و ناظرین امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ